Sünnet el-Enbiya ibn-i Mursacin. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أأنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد الذين يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار صدق الله العظيم وصدق وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين حمد الصلاة وحمد الصلاة کے بعد اللہ جل جلاله وعم نواله وعظم شانه ولا إله غيره کی حمد و ثنا اور نبی مکرم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام کی بات سورہ آل عمران کی آیت نمبر 15 16 اور 17 کی تلاوت کا شرف حاصل ہوا گزشتہ آیت میں دنیا اور متاع دنیا کا ذکر کیا گیا یہ دنیا کا ساز و سامان عورتیں بیٹے گھوڑے مال و سر جائیداد خزانے کی محبت یہ مزین کی گئی ہے لیکن اللہ والوں کے لیے عندہ حسن المآب اللہ کے پاس ہی اچھا سامان ہے یہ استعمال کی دنیا ہے استعمال کا ساز و سامان ہے اس آیہ مبارکہ یعنی ذوالجلال الناس کو شہوات سے کوئی یہ نہ سمجھے کہ ان اشیاء مزینہ کا استعمال بالکل حرام ہے
ऐसा नहीं है, बल्कि जायज अंदाज के साथ और एतदालो म्याना रखी से इन चीज़ों का इस्तेमाल करना बायस अजर सवाब भी है। घोड़ा इस नीयत से पालना कि जिहाद में जाऊंगा अजर का बायस है। नबी मुकर्रम शफीए मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा ने पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम शादी करते हैं तो क्या इस पर भी सवाब है? तो हुज़ूर ने फरमाया, अगर तुम शादी ना करो और शादी निकाह किए बगैर अगर तुम गुनाह करो तो क्या उसका अज़ाब होगा या नहीं होगा? आज की जारशुदा होगा। तो फरमाया, इसी तरह जायज तरीके से निकाह कर लेने पर भी सवाब होगा। जायज और एतदाल के साथ इन चीज़ों का इस्तेमाल करना ये बायस अजर सवाब है, जिसकी तफसील साहिब ज्ञान कुरान अल्लामा गुलाम रसूल सैदी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने बयान फरमाई है। आगे आयत नंबर 15 में इरशाद हो रहा है, कुल ऐ महबूबा फरमा दीजिए, अब उनकुम, क्या मैं तुम्हें बताऊं ऐ लोगों, जिनके लिए दुनिया की मोहब्बत हुब्बु शहवात वल बनीन वल कनातिर मुकद्दरा वज़्ज़हर शिद्दा वल खैर मुसव्वम, ये जिनके लिए मुज़य्यन है, जिन्हें धोखे में डालते हैं, जिन्हें फितने में मुब्तला करते हैं, ऐ वो लोगों, क्या तुम्हें मैं बताऊं बिखैर मिन ज़ालिक, इनसे बेहतर और अफजल चीज, इनसे बेहतर और अफजल चीज, लिल्लज़ीना तक़ौ इंदा रब्बिहिम, उनके लिए अफजल चीज जो अपने रब से डरते हैं, यानी जो मुत्तकी है उनके यहां जो अफजल चीज है वो मैं तुम्हें बताता हूं। قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا, اے لوگوں تمہارے لیے دنیا مزید ہے, کیا اس دنیا سے افضل چیز جو متقین کے ہاں ہے وہ تمہیں نہ بتاؤں, جسے افضل اور اعلیٰ, جس دولت کو متاع زیست سمجھتے ہیں اللہ والے अंबियाए किराम रसूलाने किराम, क्या इससे बेहतर तुम्हें न बताऊं? दिल जसीन तक़ौ इंदा रब्बिहिम, जो मुत्तकी हैं अपने रब के पास, और उनके रब के पास इससे अफजल क्या है? जन्नातुन तजरी मिन तहतिहल अनहार, बागात हैं जिनमें नहरें जारी हैं, खालिदीन फीहा, वो हमेशा उन बागात में रहेंगे, व अज़वाजुन मुतहारतुन, और रब के पास तुम्हारे लिए पाक बीवियां हैं, अज़वाजे मुतहारात हैं, मुतहर पाक साफ, अल अज़वाजुन मुतहारा هن مثل الجنة اللواتي تهرن من كل أزين يكون بنساء أهل الدنيا من الهيل والمنيه والبول والنفاس وما أشبه ذلك من الأزار, کہ عورت کو جتنی بیماریاں ہوتی ہیں جنت میں جو تمہیں بیوی ملے گی وہ ان ساری بیماریوں سے پاک ہوگی, उसका किरदार भी पाक होगा, उस
کہ جسم میں کوئی اذیت ناچیز بھی نہیں ہوگی، اور ان کی زبان بھی تمہارے لیے نرم ہوگی۔ وَرِضْوَانٌ مِّنَ اللَّهِ، اور اللہ کی رضا، اللہ کی خوشنودی، یہ تمہیں حاصل ہوگی۔ جو متقین ہیں ان کے نزدیک دنیا، دولت، بیویاں، بیٹے، جائیداد، یہ کچھ شوق نہیں ہے۔ ان کے لیے سب سے بڑی تمنا یہ ہے رضوان من اللہ، کہ اللہ راضی ہو جائے، اللہ کی خوشنودی مل جائے۔ رضوان من اللہ، انسانی ترقی اور ارتقاء کی اس سے بڑھ کر ہو کیا منزل ہوگی کہ رب کی رضا مل جائے، رب راضی ہو جائے۔ تو فرمایا جنت میں ہمیشہ کی زندگی، اور جنت کے اندر دل بہلانے کے لیے ازواج مطہرات پاک بیویاں، یہ تمہیں ملیں گی۔ اس سے آگے کی منزل ہے رضوان من اللہ، اللہ کی رضا۔ کچھ اللہ والے ہیں جو جنت حور و قصور یا جنت کی نعمتوں کے لیے، بہشت کے لیے نہیں تڑپتے، بلکہ ان کی سجدہ ریزیوں کا مقصد رضوان من اللہ، اللہ کی رضا ہوتا ہے۔ سیدہ رابعہ بصری کے بارے میں مشہور ہے کہ آپ نے فرمایا، ایک ہاتھ میں پانی تھا، ایک ہاتھ میں آم تھا۔ پوچھا یہ کیا کریں گے؟ کہہ لگی یہ پانی ڈال کے جہنم بچھاؤں گی، اور یہ جو آم ہے یہ جنت کو لگاؤں گی، تاکہ میں نہ جنت کے لیے عبادت کروں نہ جہنم سے بچنے کے لیے، بلکہ میں اسے اللہ کی رضا کے لیے عبادت کروں، وہ جہاں چاہے گا مجھے رکھے۔ تو مقصود اور مطلوب جنت کا حصول یا جہنم سے بچنا نہیں، بلکہ اصل مقصد اللہ کی رضا ہے۔ جب اللہ کی رضا ملے گی تو جنت ملے گی، اور جہنم سے بچاؤ مل جائے گا۔ فرمایا جنت کا ذکر پہلے کیا، حور و قصور اور بیویوں کا اور جنتی نعمتوں کا ذکر کرنے کے بعد فرمایا وَرِضْوَانٌ مِّنَ اللَّهِ، اور اللہ کی رضا ہوگی۔ تو یہ ترقی یہ بتاتی ہے کہ رضوان من اللہ یہ اصل مقصود مومنین ہے۔ واللہ بصیر بالعباد، اور اللہ بصیر ہے، دیکھ رہا ہے بالعباد، اپنے بندوں کو، کہ کون تقوی اختیار کرتا ہے، کون اس کے آگے جھک رہا ہے، کون اس کی بغاوت کر رہا ہے، کون اس کا نافرمان ہے۔ بصیر بالعباد، جب بندہ اپنے دل میں رب کی رضا کی تمنا لے کر بیٹھا ہے تو وہ بھی تمہیں دیکھ رہا ہے۔ بصیر بالعباد، اس کی نظر رحمت بھی پھر تمہاری طرف ہے۔ تم یہ مت سمجھو کہ یہ یک طرفہ سلسلہ محبت ہے، بلکہ جو بندہ رب کی طرف جاتا ہے تو رب بھی پھر اس پر اپنی رحمت فرماتا ہے۔ تو اس کی فرمایا جن کے ذہنوں میں رب کی رضا ہے، فاللہ بصیر بالعباد، اللہ ان بندوں کو دیکھ رہا ہے، اللہ کی بصارت اور توجہ اور رحمت انہیں حاصل ہے۔ اب فرمایا جا رہا ہے کہ جنت اور جنت کی نعمتیں تو بعد میں ملیں گی،
उसको हासिल करने के लिए तकवा है क्या? मुत्तकीन कौन है? الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. متقین ہیں جو زبان سے کہتے ہیں ربنا اے ہمارے پروردگار إننا بے شک ہم آمنا ایمان لے آئے ہم ایمان لائے ہم مومن ہیں إنا صدقنا بك ہم نے تیری تصدیق کی وبنبیک جو تو نے نبی بھیجا ہم اسے بھی مان گئے وما جاء به من عندك اور جو نبی تیری طرف سے پیغام لے کے آیا ہم نے اسے بھی مانا. ایمان کا ماننا اللہ کو ماننا اس انداز میں جو اس نے رسول بھیجا اس رسول کو بھی ماننا اور جو پیغام اس نے بھیجا اس کو بھی ماننا یعنی جو شریعت اس نے دے دی اس کو بھی ماننا. آمنا ہم تجھے مانتے ہیں. ہمارے یہاں عموماً ایمان کا اظہار اسی وقت ہوتا ہے جب ہم پر کوئی مصیبت آ جائے اس سے پہلے ہمیں خدا یاد ہی نہیں ہوتا لیکن اللہ والے کو ہے جو ہر حال میں اللہ کو یاد رکھتے ہیں. ہمیں مسجد اس وقت یاد آتی ہے جب ہمارے گھر کوئی جنازہ ہوتا ہے کوئی پریشانی آ جائے دکھ آ جائے مصیبت آ جائے مگر نہ دنیا کی رنگینیوں میں کھوئے ہیں شادی حال آباد ہے وہاں پر کیا کیا رب کی مرضی کے خلاف ہم کام کرتے ہوئے تو فرمایا وہ رب کو ماننے والے متقی ہیں جو کہتے آمنا اے رب ہم ایمان لے آئے فاغفر لنا ذنوبنا جو گناہ ہم سے ہو گیا ہے اس کو اس دنیا میں ہی معاف فرما دے اے پروردگار یہ گناہ کسی کو پتا نہ چلے اپنی چادر رحمت اس پہ ڈال دے اپنی ستاریت کا جلوہ اس پہ فرما دے اور یہ جو گناہ ہم سے دنیا میں ہوا دنیا میں اس کو چھپا دے اور آخرت میں اس پر ہم سے مواخذہ نہ فرمانا پکڑ نہ فرمانا اس کے عذاب سے ہمیں بچا فاغفر لنا ذنوبنا. ایمان کے بعد وہ اپنے گناہوں کی بخشش مانگتے ہیں استغفار کرتے ہیں وقنا عذاب النار اور ہمیں عذاب جہنم سے بچا ہمیں اس سے دور رکھ کہ ہم سے ایسے کام نہ ہو کہ ہم جہنم کے حقدار ہو جائیں. اے پروردگار ہمیں جہنم سے بچا کے رکھ جہنم سے بچنے کی پناہ مانگنا یہ قرآن تعلیم ہے. اس بات پر دلیر ہو جانا کہ ہم نکلوا زبان سے پڑھ لیا اللہ غفار ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری شفاعت کریں گے یہ قطعاً اہل ایمان کا طریقہ نہیں بلکہ ایمان والے تو ہر وقت کہتے ہیں وقنا عذاب النار اے رب ہمیں جہنم سے بچا. حضرت فاروق اعظم جن کو حضور نے خود جنت کی بشارت دی فرماتے ہیں کہ اگر قیامت کے دن یہ اعلان ہو جائے کہ سارے جنت میں چلے جاؤ ایک بندہ جہنم جائے گا حضرت عمر فرماتے ہیں تو مجھے یقین ہوگا کہ وہ جہنم جانے والا ہے. اور فرمائیے حضرت فاروق اعظم یہ ان کا تقویٰ تھا یہ ان کی اطاعت خداوندی تھی کہ وہ کبھی اپنے عمل کی وجہ سے اپنے آپ کو جنت کا حقدار نہیں سمجھتے تھے. تو اس لیے فرمایا وہ یہ کہتے ہیں وقنا عذاب النار
हमें जहन्नुम से बचा। अस्साबिरीन, ये लोग जो जुबान से ये दुआ करते हैं ये कौन है? अस्साबिरीन, सबर करने वाले हैं, ये सबर करने वाले हैं। सबर के तीन दर्जे हैं, मुसीबत पर सबर, इबादत पर सबर और हराम चीजों से बचने पर सबर। मुसीबत आ जाए तो सबर करना, अपने आप को रोक लेना। इबादत हो तो इबादत पर अपने आप को रोक के रखना। सबर कहते हैं हफ्स और नफ्स, जिस तरह घोड़े को लगाम डाली जाती है, ऊंट को लगाम डाली जाती है, इसलिए कि जब वो भाग रहा हो, दौड़ रहा हो, उसे रोकना हो तो वो खींची जाए और वो रुक जाए। इसको कहते हैं मुसाफरा, सब्र। तो असाबीन, सफर करने वाले, जिन्होंने अपने सरकश नफ्स को लगाम डाली है, उसे लगाम डाल कर रखते हैं, उसे अपने कंट्रोल में रखते हैं। अस्साबिरीन, सबर करने वाले, वस्सादिकीन, और सच बोलने वाले, सादिकीन, वल्कानितीन, और रब की इताअत पर हमेशा की और दवाम रखने वाले, वल्मुन्फिकीन, और उसकी राह में खर्च करने वाले, والمستغفرين بالاسحار, और सहरी के वक्त इस्तिग़फ़ार करने वाले। ये वो लोग हैं जो मुत्तकीन हैं और जिनकी आला तरीन तरजीह यही है कि उन्हें रब की रज़ा मिल जाए। चार निशानियां, पांच निशानियां बयान करें कि मुत्तकीन कौन है। متقين الذين يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار। پہلے یہ ان کی نشانی ہے کہ وہ دعائیں کرتے رہتے ہیں, ان کی دعا میں ایمان اور اپنے گناہوں کی معافی اور جہنم سے بچنے کا ذکر ہوتا ہے, اور پھر دعا تو ہر کوئی کرتا ہے زبان کے ساتھ, لیکن آگے اس کی بھی وضاحت کرتی کہ ہر دعا کرنے والا متقی نہیں ہے, بلکہ وہ متقی الصابرین والصادقین والقانتین والمنفقین۔ امام اسماعیل حقی صاحب تفسیر روح البیان آپ فرماتے ہیں کہ یہاں پر الصابرین والصادقین والقانتین والمنفقین چار صفات کا ذکر ہے, اور ہر صفت کے درمیان واو لائی گئی ہے, واو الصابرین والصادقین, اور سچ بولنے والے, والقانتین, اور قنوت اختیار کرنے والے, والمنفقین, اور خرچ کرنے والے, والمستغفرین بالاسحار, اور سحری کے وقت دعائیں کرنے والے, استغفار کرنے والے۔ فرماتے ہیں یہ جو باور لائی گئی ہے اس کا معنی یہ ہے کہ جو متقین ہیں, جو اللہ کے ولی ہیں, ان کے لیے ضروری نہیں کہ یہ پانچوں صفات اکٹھی ہوں۔ باو لا کر بتایا گیا کہ ہر صفت مستقل ہے, کسی میں ایک صفت بھی آ جائے تو وہ اللہ کا متقی بنتا ہے, وہ اللہ کا ولی ہے, کیونکہ باو درمیان میں لائی گئی ہے, الصابرین, صبر کرنے والے۔ تو اگر کوئی صبر کے پیمانے پر پورا اترنے والا ہے اور اس کی زندگی سفر پر مبنی ہے تو سمجھ لو وہ متقی ہے۔ والصادقین, سچ بولنے والے, جن کی نیت بھی سچی
जिनकी जुबान से कही बात भी सच और जिनका किरदार भी सच्चा। सादिकीन, जो सादिकीन है, अगर कुछ सादिक हो जाए सिर्फ उसमें यह खूबी हो कि वो सादिक और सच बोलने वाला हो तो यही खूबी उसके तकवा के लिए काफी है, रब की बारगाह में उसे मकबूल बनाने के लिए काफी है। वल्लानितीन, इबादत का हमेशा ही इख्तियार करने वाले, रब से डरने वाले। वल्लमुनफिकीन, उसकी बारगाह में खर्च करने वाले। ये चार सिफात बयान करने के बाद आगे फरमाया वल्मुस्तग़फ़िरीन मिन अस्हाब, और इस्तग़फ़ार करने वाले मुस्तग़फ़िरीन, दुआ मग़फ़िरत करने वाले मिन अस्हाब, सहरी के बाद अस्हाब जमा है सहरी की, सहर की, सहर का वक्त, और ये सुबह साजे से पहले का वक्त होता है, सुबह साजे से पहले का वक्त सहरी का होता है, और ये वक्त शुरू कब होता है, जब रात के दो हिस्से गुजर जाए और तीसरा हिस्सा रह जाए, सुलसुल लैल रात के तीसरे हिस्से से शुरू होता है और सुबह साजे तक रहता है, इस वक्त को सहरी का वक्त कहते हैं, वक्त सहर कहते हैं। फरमाया पर उसका फिरी ना भी रसवार, वो लोग जो सहरी के वक्त इस्तेगफार करते हैं। इमाम तबरी फरमाते हैं इस्तेगफार करने का इस जगह आयत में माना जो मुहद्दिसीन ने बयान किया है, मुफस्सिरीन ने, वो तीन मानी। पहला माना ये है कि वो सहरी के वक्त नवाफिल और तहज्जुद पढ़ते हैं। मुस्तग़फ़िरीन, इस्तग़फ़ार करने का माना यह है कि सहरी के वक्त तहज्जुद पढ़ना और नवाफिल अदा करना, तहज्जुद की नमाज पढ़ना। हज़रत क़तादा से सनद सही के साथ रिवायत करते हैं, अपनी सनद के साथ, अल मुस्तग़फ़िरीन बिल अस्हाब युसज्जलून बिल अस्हाब। मुस्तग़फ़िरीन का माना यह है कि वो नमाज पढ़ते हैं सहरी के वक्त, महज दुआ या इस्तग़फ़ार करना मतलूब नहीं बल्कि सहरी को जान कर उस वक्त दुआ मग़फ़िरत से पहले नवाफिल अदा करना और तहज्जुद पढ़ना। दूसरा माना फरमाते हैं हुमुल मुस्तग़फ़िरून कि महज हाथ उठाकर रब से इस्तग़फ़ार करना, दुआ मग़फ़िरत करना। इस पर इमाम इब्न जरीर तबरी दलील जिक्र फरमाते हैं कि हजरत इब्राहिम बिन आतिफ फरमाते हैं कि मेरे दादा मस्जिद नबवी में तशरीफ ले गए, रात का वक्त था, रात का आखिरी पहर था, वो फरमाते हैं समय तो रजुल फिसहफी नामियत मस्जिद का हो या कुल رب عملنی فاتعتک وهذا سفر فاغفر لی۔ فرماتے ہیں کہ مسجد چلا گیا، میں نے دیکھا مسجد کے ایک کونے میں ایک شخص کھڑا ہے اور دعا کر رہا ہے، کہہ رہا ہے رب عملنی فاتعتک، اے رب تو نے مجھے حکم دیا میں نے تیری اطاعت کی۔ وهذا سفر، یہ سحری کا وقت ہے، فَغْفِرْ لِي، میری مغفرت فرما دے، مجھے بخش دے۔ فرماتے فنظر تو فیضان ابن مسعود، میں نے آگے بڑھ کر دیکھا تو عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم علیہ السلام کے عالم صحابی، وہ ہی کہہ رہے تھے۔ تو اسے ثابت ہوا کہ مستغفرین کا معنی یہ ہے کہ زبان کے ساتھ دعا استغفار کرنا۔ حضرت جابر سے روایت ہے، آپ نے فرمایا کہ المستغفرین بالاسحار سے مراد کیا ہے؟ حضرت جابر فرماتے ہیں
کہ سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت فاروق اعظم کے بیٹے کانا یحیی اللیل صلاۃ پوری رات جا کر نوافل پڑھتے تھے. ثم یقول یا نافل اصحابنا, پھر جب نوافل ادا فرما لیتے تو اپنے شاگرد نافل سے کہتے تھے, امام نافل سے, کیا سحری کا وقت ہو گیا؟ وہ کہتے ہیں لا, ابھی سحری کا وقت نہیں ہوا. فیعاود الصلاۃ, تو پھر حضرت عبداللہ ابن عمر تہجد کی نماز یا نوافل پڑھنے میں مصروف ہو جاتے ہیں. فَإِذَنْ قُلْتُ نَعَمْ, پھر وہ پوچھتے رہتے ہیں کہ کیا سحری کا وقت ہوا؟ میں عرض کرتا ہاں اب سحری کا وقت ہو گیا ہے. تو پھر حضرت عبداللہ ابن عمر بیٹھ جاتے ہیں. قعد يستغفر ويدعو حتى يصبح, تو سیدنا عبداللہ ابن عمر بیٹھ جاتے ہیں اور پھر دعائیں مغفرت کرتے, استغفار پڑھتے, ویدعو اور دعائیں کیا کرتے ہیں حتیٰ کہ صبح ہو جاتا, صبح صادق بھی ہو جاتا. تو اس سے پتہ چلا کہ المستغفرین من الاسحار سے مراد ہے بیٹھ کر استغفار پڑھنا, دعائے مغفرت کرنا. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ حضور کے صحابی ہیں, فرماتے ہیں امرنا ان نستغفر بالاسحار سبعین استغفارا, کہ ہمیں یہ حکم ملا یعنی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ سے ہمیں یہ حکم دیا گیا ان نستغفر بالاسحار, کہ ہم سحری کے وقت استغفار کیا کریں, استغفار پڑھا کریں. سبعین استغفار, ستر مرتبہ, ستر بار ہم دعائے مغفرت کریں, یعنی استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, یہ ستر مرتبہ پڑھنے کا حکم دیا گیا. تو معنی یہ ہے المستغفرین بالاسحار کہ سحری کے وقت وہ دعائے مغفرت کرتے ہیں. اسی طرح حضرت جعفر بن محمد فرماتے ہیں من صلى من الليل ثم استغفر في آخر الليل سبعین مرة كتب من المستغفرین بالاسحار, کہ جس نے رات کی نماز پڑھ سو گیا پھر سحری کے وقت اٹھا اور ستر مرتبہ رات کے آخری پہر میں ستر مرتبہ استغفار پڑھ کتب من المستغفرین بالاسحار, تو وہ مستغفرین بالاسحار میں لکھ دیا جائے گا. فرشتوں کے پاس علیحدہ علیحدہ فرشتے ہیں, قرآن کریم کے احکام کے مطابق, تو جو صابرین کی فہرست ہے اس میں صابرین کے نام, صادقین کی فہرست میں صابرین کے نام, ان کے لیے قیامت کے دن علیحدہ صفحے قائم ہوں گی, جنت میں ان کے اعلیٰ مقام ہوں گے. اسی طرح صادقین, قانتین اور منفقین کے مقامات ہیں. اسی طرح المستغفرین بالاسحار سحری کے وقت استغفار کرنے والوں کے مقام اور مرتبے ہیں, ان کی علیحدہ سے فہرست ہے, اس میں ان کے نام لکھے جاتے ہیں. تو فرماتے ہیں کہ المستغفرین بالاسحار ایک جماعت ہے اللہ والوں, جو بندہ اس جماعت کا حصہ بننا چاہے وہ ستر مرتبہ طلوع صبح صادق سے پہلے پہلے رات کے آخری حصے میں ستر مرتبہ استغفار پڑھ لے, وہ المستغفرین بالاسحار میں شامل ہو جائے گا. تیسرا قول امام ابن جریر طبری نقل فرماتے ہیں هم الذين يشهدون الصبح في جماعه, کہ المستغفرین بالاسحار سے مراد وہ لوگ ہیں جو فجر کی نماز با جماعت مسجد میں پڑھتے ہیں, جو فجر کی جماعت میں شریک ہو جائے وہ المستغفرین بالاسحار ہیں, وہ متقین ہیں جو فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھتے ہیں. حضرت یعقوب بن عبد الرحمن فرماتے ہیں کہ میں نے زید بن اسلم سے پوچھا بارے المستغفرین بالاسحار, قرآن کریم کی اس آیت میں المستغفرین بالاسحار سے مراد کون لوگ ہیں؟
فرمایا هم السائلون هم الذين يشهدون الصبح، یہ وہ خوش قسمت لوگ ہیں جو فجر کی جماعت میں شریک ہوتے ہیں، یشهدون الصبح، صبح کی نماز مسجد میں با جماعت ادا کرتے ہیں، جو اس جماعت میں شریک ہوتے ہیں انہیں المستغفرین بالاسحار کہا جاتا ہے، کہ وہ سحری کے وقت استغفار کرنے والے ہیں۔ تو گویا کہ مستغفرین بالاسحار کے تین معنی مفسرین نے بیان کیے، یعنی اعلیٰ درجے کے متقین وہ ہیں جو آخری رات کے پہر میں، رات کے آخری پہر میں اٹھتے ہیں، نوافل اور تہجد پڑھتے ہیں، اور پھر بیٹھ کر کم از کم 70 مرتبہ استغفار پڑھتے ہیں، یہ درمیانے درجے کے ہیں۔ اور سب سے کم تر درجہ مستغفرین بالاسحار کا وہ ہے جو کم از کم فجر کی نماز میں شریک ہو جاتے ہیں۔ اکثر لوگ فجر اپنے گھر میں پڑھنے کے عادی ہوتے ہیں، فجر کی جماعت میں نیند بھی ہوتی ہے، نیند غالب ہوتی ہے، وقت بھی کم ہوتا ہے، تو کوشش کرتے ہیں کہ ہم گھر میں پڑھ لیں۔ لیکن وہ خاص لوگ جن کی تعریف اللہ یہاں فرما رہا ہے، وہ لوگ ہیں جو فجر کی نماز میں حاضر ہو جاتے ہیں، انہیں المستغفرین بالاسحار کہا جاتا ہے۔ سحری کا وقت اس کی بہت فضیلت ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جب رات کے دو پہر گزر جاتے ہیں اور صبح صبح لیل آتا ہے، رات کا تیسرا حصہ، یعنی رات کے کل وقت کو تین حصوں میں تقسیم کیا جائے گا، اگر 12 گھنٹے کی رات ہے تو چار چار پر تقسیم کریں، تین حصوں میں تقسیم ہو جائے گی۔ پہلے 4 گھنٹے رات کا پہلا پہر ہے، دوسرے 4 گھنٹے رات کا دوسرا پہر ہے، اور آخری 4 گھنٹے رات کا تیسرا سحر ہے۔ تو رات کا تیسرا سحر سحری کا وقت کہلاتا ہے، اگر 12 گھنٹے کی رات ہے تو آخری 4 گھنٹے طلوع صبح صادق سے پہلے۔ تو نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ جب رات کے آخری پہر ہوتا ہے، اس وقت اللہ رب العزت آسمان دنیا پہ اپنی رحمت فرماتا ہے، الفاظ ینزل، اللہ نازل ہوتا ہے۔ نازل ہونا یہ از قسم متشابہات ہے، معنی یہ ہے کہ جو لوگ رب کی عبادت کے لیے اس وقت پوچھتے ہیں، رب اپنا لطف و کرم ان میں فرماتا ہے، ان کی دعاؤں کو قبول فرماتا ہے، اور رب آتا ہے، نازل ہوتا ہے، فرماتا کیا ہے کہ ہے کوئی دعا کرنے والا، یہ اللہ ندا فرماتا ہے کوئی دعا کرنے والا، میں اس کی دعا سنوں، ہر میں مستغفر، کوئی استغفار کرنے والا ہے، استغفر لہ، میں اس کی توبہ قبول کروں، ہل من مسترزق، کوئی رزق مانگنے والا ہے، فارزقہ، میں اسے رزق دوں۔ یعنی 24 گھنٹوں میں یہ واحد وہ وقت ہے جس میں اللہ رب العزت آواز دیتا ہے، پکارتا ہے کہ اے میرے بندو، مجھ سے مانگنا ہے تو اب آ جاؤ، اب میں دینے کے لیے تیار ہوں۔ باقی 24 گھنٹوں میں کوئی ایسا وقت نہیں کہ وہ کہے کہ یہ میں رزق دے رہا ہوں، مجھ سے لے لو، بلکہ بندہ محنت کرتا ہے، مزدوری کرتا ہے، ملے نہ ملے یہ اس کی قسمت۔ لیکن سحری کا مطلب ہے کہ وہ کہتا ہے مسترزق ارزقہ، کوئی رزق مانگنے والا ہے تو آؤ میرے پاس، میں رزق دوں، کوئی دعا مانگنے والا ہے آؤ میں تمہاری دعا قبول کروں۔ صوفیاء فرماتے ہیں کہ رب جب ندا فرماتا ہے، آواز لگاتا ہے، تو ہر مومن پر لازم اور واجب ہے کہ اس وقت وہ قیمتی سمجھے اور اس وقت رب کی بارگاہ میں حاضر ہو جائے، اور حاضر ہو کر رب کے سامنے سجدہ ریزی کرے۔
حضرت سیدنا یعقوب علیہ السلام، جب حضرت سیدنا یوسف علیہ السلام کا پتہ چل گیا کہ آپ عزیز مصر ہو گئے، مصر کے بادشاہ بن گئے، تو یوسف علیہ السلام کے باقی بھائیوں نے حضرت یعقوب سے عرض کی کہ آپ ہمارے لیے دعائیں مغفرت کریں، دعائیں بخشش کریں کہ ہماری بخشش ہو جائے، ہمیں پکڑا نہ جائے کہ ہمارا وہ بھائی جس کے ساتھ آپ نے ظلم کیا، کنویں میں پھینک دیا، وہ آج بادشاہ بن گیا ہے۔ تو یعقوب علیہ السلام سے عرض کی کہ آپ ہمارے لیے دعا کیجیے کہ ہم بچ جائے جائیں۔ تو حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا سوف استغفر لکم ربی، سورہ یوسف کی یہ آیت ہے کہ میں جلد ہی تمہارے لیے اپنے رب سے دعائیں مغفرت کروں گا۔ چاہیے تو یہ تھا کہ پھر فور دعا کرتے، نبی کی دعا رب قبول فرماتا ہے۔ تو نبی کریم علیہ السلام والسلام سے صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ یہ کیوں کہا کہ میں تمہارے لیے دعا کروں گا، اس وقت یعقوب علیہ السلام نے کیوں نہیں کی؟ تو حضور علیہ السلام والسلام نے فرمایا کہ حضرت سیدنا یعقوب علیہ السلام چاہتے یہ تھے کہ میں ان کے لیے دعا سحری کے وقت کروں گا، کہ وہ وقت دعائیں اجابت ہوتا ہے، قبولیت کا وقت ہوتا ہے، اللہ اس وقت دعا رنگ نہیں فرماتا۔ اگر پہلے کرتے تو پھر اللہ کی مرضی تھی، لیکن نبی کو یہ بھی ہوتا ہے کہ اسے دعا کرنے کا اختیار ہوتا ہے، وہ جب چاہے اللہ قبول فرماتا ہے۔ تو حضرت یعقوب علیہ السلام نے فن فور دعا کرنے کی بجائے سحری کے وقت کا انتخاب کیا کہ آپ اس وقت اٹھ کر گڑ دیتے، اور جب سحری کے وقت آپ اٹھے تو آپ نے رب سے التجا کی، اے مالک و مولا میں تیرا گنہگار بنتا ہوں، میں سب سے پہلے اپنی مغفرت تجھ سے مانگتا ہوں کہ میں نے یوسف علیہ السلام کے فراق میں بے صبری کا اظہار کیا، کہ میں یوسف کے گم ہونے پر روتا رہا، یہ میرا گناہ ہے، مجھے معاف کر دیا۔ اور فرمائیے انبیاء کرام جو گناہوں سے بھی معصوم ہیں، اولاد کی محبت ہر بندے کے دل میں ہوتی ہے، لیکن حضرت یعقوب علیہ السلام اس فرعون پر رونے کو گناہ قرار دے رہے ہیں کہ اے رب یہ میرا گناہ معاف فرما، کس لیے؟ کہ جتنا دیر وہ یوسف علیہ السلام کے فراق میں روئے اتنی دیر یعقوب علیہ السلام کا رونا جو تھا مخلوق کے لیے تھا، خالق کے لیے نہیں تھا۔ حالانکہ یوسف علیہ السلام نبی تھے اور یعقوب علیہ السلام کے وارث تھے، تو تعبیر ہو سکتی کہ حیثیت وارث حیثیت نبی آپ ان کے فراق میں ہو رہے تھے، لیکن یعقوب علیہ السلام نے کہا مالک مولا میرا وہ رونا بھی تیرے لیے ہونا چاہیے تھا جو میں یوسف کے لیے رویا، میرے اس گناہ کو معاف فرما، اور جو میرے بیٹے ہیں انہوں نے جو ظلم کیا میرے بیٹے یوسف کو بھی یہ توفیق عطا فرما کہ وہ انہیں معاف کر دے، اور اے بار الہ تو بھی اپنی جناب خاص سے مجھے معاف فرما اور میرے بیٹوں کو بھی معاف فرمایا۔ اس وقت سے ندا یوسف فرماتے سہری کے وقت ہی رب نے فرمایا اے یعقوب ہم نے تجھے بھی معاف کیا، تیرے بیٹوں کو بھی معاف کیا، اور یوسف علیہ السلام کو سربلندی بھی عطا فرمائی۔ تو وہ وقت سحر تھا جب یوسف علیہ السلام کے والد بزرگوار سیدنا یعقوب علیہ السلام نے دعائے مغفرت فرمائی۔ المستغفرین کے الاسرار، صوفیہ فرماتے ہیں کہ سحری کا جو وقت ہے یہ ایسے سمجھو کہ تقدیر کو ٹالنے کے لیے، تقدیر الہی سے بچنے کے لیے ایک بہت بڑی ڈھال ہے۔ اگر کوئی اپنی تقدیر اور اپنے مقدر کو اپنی مرضی سے رب سے حاصل کرنا چاہیے تو فرماتے ہیں المستغفرین بالاسحار میں شامل ہو جائے،
سیدی کے بعد اٹھے اور رب کے آگے آبوزاری کرنے والا ہو جائے، اللہ رب العزت اس کی استغفار کو شرف قبولیت عطا فرما دے گا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت مبارکہ بھی یہی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سیدی کے بعد اٹھتے اور رو رو کر گر گرا کر رب کی بارگاہ میں دعائیں کیا کرتے تھے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ سارے دنوں میں سجدے کا وقت اوقات دعا میں افضل، اور پھر سجدے کے وقتوں میں بھی جمعہ کے دن کی جو سجدے ہے وہ ساری سجدوں سے افضل ہے۔ سیدنا داؤد علیہ السلام آپ فرماتے ہیں، حضرت مسیح خودی فرماتے ہیں کہ سیدنا داؤد علیہ السلام نے جبریل سے پوچھا، جبریل یہ بتاؤ کہ کون سا وقت افضل ہے، 24 گھنٹوں میں کون سا وقت افضل ہے؟ تو جبریل امین عرض کرنے لگے داؤد کہ اللہ کے نبی ما ادری الا ان العرش یبرز فی السحر، اے داؤد مجھے نہیں معلوم کہ کون سا وقت افضل ہے، لیکن اتنا میں جانتا ہوں کہ سحری کے وقت پر شیطان بھی کام جاتا ہے، اپنے گناہگاروں کی بخشش اور ان پر رحمت کرنے کا رب اتنا جوش اور رحمت کا اظہار فرماتا ہے کہ عرش الہی بھی کام پر ہوتا ہے، یہ لفظ وہ بھی لہلانا چاہتا ہے۔ اس کا معنی ہے کہ سحری کا وقت دعا کی قبولیت کے لیے اور گناہگاروں کے مغفرت کے لیے اور رب سے رزق لینے کے لیے سب سے افضل وقت ہے۔ مالک کائنات ہم سب کو سحری کے وقت کی فضیلت اور اہمیت سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔